ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਜੀ ਤੋਹਫਾ ਤਾਂ ਯਾਰ ਹੀ ਮਦਦ ਅੱਛਾ ਜੀ ਇੱਥੋਂ ਸਾਡੀ ਵਲੌਗ ਦੀ ਗੇਮ ਤੁਹਾਡੇ ਭਰਾ ਦੇ ਹੱਥ ਆ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਗੋਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਟਰਟੇਨ ਕਰਾਂਗਾ ਅੱਛਾ ਜੀ ਹਮ ਅਬ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸ਼ਾਫਰੀ ਉਧਰ ਆਨੀ ਹੈ ਗਾੜੀ ਜਿਸਨੇ ਮੇਰੇ ਟਿਕਟ ਲੈ ਔਰ ਹਾਂਜੀ ਕੈਸਾ ਰੋਜ਼ਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਰੋਜ਼ਾ ਤੋਂ ਵੀ ਲੱਗਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਪਾਪਾ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਬਸ ਉਧਰ ਜਾ ਕੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਫਿਰ ਆਪ ਕੋ ਦਿਖਾਤੇ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਤੋਹਫਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਮਦਦ ਜਨਾਬ ਕੈਸੇ ਸਭ ਲੋਕ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਹਮ ਲੋਕ ਮੋਟਰਵੇ ਪੇ ਜਨਾਬ ਚੜ ਗਏ ਹੈ ਔਰ ਖੈਰੀਅਤ ਸੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਸ਼ਰੀਫ ਕੇ ਪਾਸ ਆਪਣਾ ਉਰਸ ਮੁਬਾਰਕ ਪੇ ਜੈਸੇ ਕਿ ਆਪਕੋ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਬਤਾਇਆ ਹੈ ਤੋ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਮੇਰੀ ਆ ਗਈ ਦਿਖਾਇਆ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਅੱਲਾਹ कैसे हैं जनाब सब लोग ठीक हैं लो जी अभी हम मोटरवे पे खड़े हैं खानेवाल पहुंच गए हैं जी तो बस कुछ तकरीबन अभी है कुछ 3-3.5 घंटे का और तो इंशाल्लाह फिर आपको उधर भी जाके मुर्शिद का व्यू दिखाते हैं जहां उस मुबारक है साइयों का तो सारी टीम अभी जरा इधर थोड़ा उतरे हैं जरा रिलैक्स होने के लिए थोड़ा जिसने वाशरूम जाना वो वाशरूम जी अस्सलाम वालेकुम जी कैसे हैं सब लोग ठीक हैं जनाब ये पहुंच गए हम आपको दिखाते हैं मज़ार भी फिर आपको ड्यूटी भी दिखाते हैं रात को ठीक है दिखाओगे अलहम्दुलिल्लाह जी खैर खैरियत से हम पहुंच गए हैं
اب تھوڑی سی ریسٹ وغیرہ کریں گے اور ان شاء اللہ حاضر کرتے ہیں اپنے اور یہ میرا شریف ہے اور اب سیٹ اپ لگایا ہے ادھر اچھا جی یہ مزار شریف ہے ٹھیک ہے ادھر انشاءاللہ ہم ڈیوٹی وغیرہ کریں گے رات کو لائٹنگ وغیرہ ذرا آن ہوگی تو زیادہ اچھا ویو آئے گا جی پاپا لوگ اندر چلے گئے ہیں چلتے ہیں تھک گئے ہیں بڑا روزہ بھی تھا تو انشاءاللہ شاء بھی افطار کریں گے روزہ پھر آپ سے ملتے ہیں اچھا جی ہم آپ پہنچ چکے تھے کھانا وغیرہ ہم نے کھا لیا تھا اب یہ چائے آئی ہے پاپا کے فرینڈ وغیرہ بیٹھے ہیں بات کر رہے ہیں ہاں جی میں نے پینی ہے ہاں جی جی کھانا وغیرہ کھا لیا آپ چائے پیتے ہیں اور تھوڑی دیر تک پاپا ڈول پلے کریں گے تو انجوائے کریں گے وہ بھی آپ کو انشاءاللہ دکھائیں گے السلام علیکم تحفہ تانی آئی نہیں مدد لو جی سب لوگ تیار ہو گئے ہیں جناب ڈیوٹی کے لیے ابھی مزار شریف پہ جا رہے ہیں پھر ادھر جا کے آپ کو منصف کی تمام ڈیوٹی سب سناتے ہیں انشاءاللہ ساری ٹیم ریڈی ہو گئی ماشاءاللہ ملتے ہیں جی آپ دریا آیا سونے پاک نبی فرمایا خیبر دے وچ ہے دریا آسا پتا جا ٹھنڈا اج نام ہے نا میٹھا علی دا اچھا ہے نا میٹھا علی دا عرش فرش ذکر علی دا چاہے مرزا تے شیر جلی دا عرش فرش ذکر علی دا Thank you.
ਮੌਲਾ ਦਾ ਮਲੰਗ ਕੀ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ ਰੁਬਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ।
مولانا ملنگ کرنا ہے مولا علی دے نظارے وچوں رب ویکھیا مولا علی دے نظارے وچوں رب ویکھیا رب ویکھیا تے علی دے سبب ویکھیا کہنا سنو میں سناواں ایک واقعہ ہے دور دا نہ اے غارے سور دا تے نہ اے کوہ طور دا عرشاں دے اُتے ایک ملاقات ہوئی نبی تو سوا اُتے دوسرا نہ کوئی ہے پُچھیا نبی نوں رب کھانا تُسی کھاؤ گے پڑھا میں درود کوئی دل بھی سناؤ گے چکھیا نبی نے کھانا پر نور ہے کہن لگے نبی ایتھے گھر کوئی ضرور ہے تے جن نے بھی پکایا کھانا او دی ہے جگیر ہے زوجہ مولا علی دی دسیا پہ تخیر ہے تے پردے دے وچوں ایک ہتھ آیا بارے کہن لگے نبی ایتھے حیدر کرا اے واقعہ نراج دا عجب ویکھیا مولا علی دے نظارے وچ رب نے سگی سردار کلندر
Thank you.
مولا
آپ ڈیوٹی سے فری ہوئے ہیں ابھی اسلام کی ہے بادشاہ سے دعا کی ہے تو انشاءاللہ آپ نے دیکھا ہوگا مزہ آیا ہوگا ہم بھی آپ کے لیے دعا ادھر کی ہے سب کے لیے آپ بھی ہمارے لیے دعا کریں پاک رمضان کا مہینہ ہے رحمت والا تو انشاءاللہ آپ نیکسٹ ڈیوٹی جمعہ رات کو شاہ جمال ہوگی ٹھیک ہے اب لنگر کر رہے ہیں حسن بھائی بھی کر رہے ہیں تو صبر بھی کاشی وغیرہ یہ اگلے روز کی تیاری اور پھر انشاءاللہ واپسی تیاری ہے لاہور انشاءاللہ جی السلام علیکم کیسے ہیں جناب ٹھیک ہیں سب خیریت سے ہیں لو جی جیسے کہ آپ کو جناب بتایا تھا کہ ڈیوٹی پہ آئے تھے ادھر بابا گڈی سائیں سرکار اور سب نے ادھر جناب ڈیوٹی کی ہے ماشاءاللہ بہت اعلیٰ اور بہت منظوری والی ڈیوٹی ہوئی ہے اور اب ہم روانہ ہو چکے ہیں ادھر سے نکلے ہیں ابھی دو منٹ ہوئے ہیں ابھی خیر سے جا رہے ہیں واپس لاہور یہ پیچھے ساری ٹیم ہاں جی مجاہد عباس السلام علیکم نعرہ لگا دو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالہ یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی جی السلام علیکم جی کیا حال ہے جناب ٹھیک ہے خیریت سے یہ بھی ہم نے شور کوٹ کراس کیا ہے بس تھوڑی رہے گی اور پھر ڈھائی گھنٹے کی ڈرائیو پھر ان شاء اللہ پہنچ جائے گا لاہور جی چائے پی رہے ہیں دکھاؤ تو لاہور خیر جی اتنا بڑا اچھا سفر گزریا سارے ملنگ برا سارے ساڈے نال ماشاء اللہ جی بڑا اچھا سفر گزریا جی سفر ایسا گزریا کہ ان کی پیاس ہی نہیں پجی جگو سارے ملنگ ماشاء اللہ جس طرح لے کے گئے سن اس طرح ہی خیر خریت نال سب آ گئے نے ہوں ماشاء اللہ اپنی اپنی منزل سے جان گے اپنے اپنے بچوں کو جان گے مولا پینشن پا کے انہوں کی بھی خیر کرے تو انہوں کے بچوں کی بھی خیر کرے اور آپ لوگ بھی جیتے رہے جناب آپ کو ڈیوٹی بھی دکھائی ہے اور ان شاء اللہ آپ جمعہ رات کو نیکسٹ جو ہے نا پھر آپ سے ملاقات کریں گے جیتے رہے اوکے اچھا جی ہم گھر پہنچ گئے اب ٹھیک ہے ماما وغیرہ سب اندر سوئے ہوئے ہیں ٹائم ابھی صبح کا ہی ہے تو تھک بہت گئے ہیں سفر بہت لمبا تھا تو امید ہے آپ کو بلاگ پسند آیا ہوگا اور اگر پسند آیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں اور کمنٹ میں لازمی بتائیے گا کہ آپ کو بلاگ کیسا لگا ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں اللہ حافظ